आसमानी बाप तेरी बड़ी तारीफ करते हैं आज के वक्त के लिए और दुआ करते हैं कि इस सेशन में तू हमारी बड़ी मदद कर कि हम तेरे कदमों में बैठ के सीखें और जो तेरे रूह कुद्स का मंसूबा है हमारी जिंदगियों के लिए और हमारी सोचों के लिए और हमारे अमल के लिए उसको हमारी जिंदगियों में पूरा कर। हम अपने आप को तेरे हाथों में सौंपते हैं यीशु के नाम में, आमीन। अच्छा मेरे अजीजों, ऐसा है कि मैंने कुछ हवाले कुछ बहन भाइयों को दिए हैं, शायद मैं सब पढ़ा लूं और शायद उनमें से कम पढ़े जाएं, तो यहाँ एक माइक्रोफोन सेट कर दें या अपनी जगह से ऊंची आवाज में पढ़ दीजिएगा। तो अभी जो सेशन आपके सामने हुआ उसमें जो बात थी कि इंजील का तराशा हुआ, इंजील का शक्ल दिया हुआ जहन कैसा होता है, वो दिल और वो सोच कैसी होती है जिसको इंजील ने बनाया हो। और इन्हीं थीम्स पे हम चल रहे हैं। और अभी जो बड़े ही अच्छे तरीके से भाई मनोहर ने आपके सामने रखा, वो असली बात जो थी उसमें वो ये थी कि जनाब लाइफ एंड डेथ का मैटर है ये, और उसमें जो एग्जाम्पल्स भी दिए गए वो बड़े एक्सट्रीम एग्जाम्पल्स थे जिसमें जिंदगी और मौत का सवाल था। और खुदावन के जलाल के लिए उस गॉस्पेल शेप्ड माइंड ने अपने लिए फर्क जिंदगी चुनी या अपने लिए मौत चुन ली, लेकिन इंजील पे कायम रहे। बड़ी अच्छी बात है और इसको सुनना और समझना और इससे तकवीयत पाना बहुत जरूरी है। हम एक गीत गाते हैं, इंजील को फैलाना ये काम हमारा है। उसमें एक वर्स आती है और वो है, हम खून का हर कतरा हंस हंस के बहा देंगे। ठीक है, चर्च वक्त पे नहीं आएंगे। क्या साबित हुआ? साबित ये हुआ कि खून का हर कतरा हंस हंस के बहाने को तैयार तो है, लेकिन खुदावंद को हमारा खून नहीं चाहिए, खुदावंद को हमारी मौत नहीं चाहिए, खुदावंद को हमारी जिंदगी चाहिए। लेकिन हम तैयार हैं कि अगर मौत का वक्त भी आए और खुदावंद चाहे तो हम हाजिर होंगे, इसमें बुरी बात कोई नहीं है। लेकिन जो असली बात है वो क्या है कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो मुर्दा नहीं बल्कि जिंदा हो, वो खुदा को पसंदीदा हो, वो जिंदा हो। मसीह के लिए मर जाना बहुत मुश्किल है, लेकिन मसीह के लिए जीना उससे भी ज्यादा मुश्किल है। मसीह के लिए मर जाने के लिए खुदा ने हमें रूह कुद्स नहीं दिया, मसीह के लिए जीने के लिए खुदा ने हमें रूह कुद्स दिया। और इसलिए मेरी अप्रोच में और जो बातें आज मैं आपके सामने मेंशन करूंगा वो बातें हमारी जिंदगी, हमारी सोच और हमारी रोजमर्रा की जिंदगी के मुताबिक हैं, क्योंकि हमारे लिए बड़ा जरूरी था कि हम एक्सट्रीम केसेस को भी देखें। अब उसमें सिर्फ एक्सट्रीम केसेस नहीं थे, इसमें कुछ एग्जाम्पल्स जैसे आपने जॉन न्यूटन का एग्जाम्पल दिया, अमेजिंग ग्रेस, जैसे आपने ऑगस्टिन का एग्जाम्पल दिया, उसकी मां का मोनिका का एग्जाम्पल दिया, जैसे आपने पॉलीकार्प का एग्जाम्पल एक एक्सट्रीम एग्जाम्पल था। 86 years have I served the Lord and he has done me no harm. How can I blaspheme against him, my Lord and my Savior, my King and my Savior? बड़ी खूबसूरत ये चीजें हैं और मैं समझता हूं कि चलते चलते नोट पे दे रहा हूं, मेरा मकसद किसी बात को क्रिटिसाइज करना नहीं है, लेकिन मैं ये समझता हूं कि हम पादरियों ने, मैं इसलिए आज कॉलर पहन के आया हूं ताकि कोई बात अगर मैं करूं तो मैं एज अ पादरी उसको एक्नॉलेज कर सकूं अपनी कमजोरियों को। हम पादरियों ने अपनी कांग्रीगेशंस को बहुत लिमिटेड खाने पे रखा हुआ है, बहुत लिमिटेड खाने पे। अरबेल चिप्स बना नहीं दीजिए उनको, जो खाना चाहिए, जो कांग्रीगेशन को रोटी चाहिए, जो कांग्रीगेशन को कड़वे करेले चाहिए, जो कांग्रीगेशन को फीके टींडे चाहिए,
वो चूंकि कांग्रीगेशन पसंद नहीं करती इसलिए हम भी नहीं देते, और फिर आहिस्ता आहिस्ता हम भी भूल जाते हैं कि ये भी हैं। चर्च हिस्ट्री के बारे में कितने लोगों ने आपको कभी बताया है? और मैं खुश हूं कि ये नौजवान जो हैं ये पढ़ते हैं, ये सीख रहे हैं और ये आगे बता रहे हैं। आज आयरेनियस का नाम लिया गया, पॉलीकार्प का नाम लिया, कितने लोगों ने इसका नाम, ये नाम पहले सुने थे? जरा हाथ खड़े करें। चंद लोगों ने, ठीक है। किसका कसूर है? हम लोगों का कसूर है कि ना हमने याद रखा, ना हमने आगे सिखाया, क्या हमने सोचा इसका क्या फायदा है। लेकिन ये बात बड़ी जरूरी है। बस जबकि गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमें घेरे हुए है, तो आओ हम भी हर उस बोझ को और गुनाह को जो हमें आसानी से घेर लेता है, उलझा लेता है, दूर करके उस दौड़ को सब्र से दौड़े और ईमान के बानी में काबिल करने वाले यीशु को। ये गवाहों का बड़ा बादल जो हमें घेरे हुआ है, आयरेनियस का या पॉलीकार्प का या ऑगस्टिन का, या ये बादल भी है, लेकिन आज का बादल भी है, ये बादल भी है। एक दूसरे से सीखने की जरूरत है। घर की मुर्गी दाल बराबर। घर में भी अगर हमें कोई नेकी, कोई चीज, कोई ध्यान से कोई चीज नजर आती है, हमें एक दूसरे को इंकरेज करने की जरूरत है। और मैं समझता हूं कि गॉस्पेल शेप माइंड नहीं बन सकता, या वो जंग खा जाएगा अगर आपने उसको घर में इस्तेमाल नहीं किया। अपने फोन को सिर्फ ट्रंक कॉल्स पे ना रखें, लोकल कॉल ज्यादा आएंगी। अगर आपने पीसीओ खोला और उस पर आपने कह दिया कि सिर्फ ट्रंक कॉल्स यहाँ से करें, तो बहुत कम लोग करेंगे, लेकिन बाकी अगर आपने कहा लोकल कॉल्स भी हो सकती हैं, ऐसे जबरदस्त जल्दी जल्दी होंगी। घर की मुर्गियों को भी देखें, खुदा बराबर नहीं है। खुदावंद ने आपके पास, आपके पड़ोसी, आपके बिल्कुल साथ ऐसे लोग दिए हैं जो कि गवाहों के उस बादल में शामिल हैं, जिनको देख के हमने ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते हुए इकट्ठे बढ़ना है, इनकरेज होना है। बेशक उस बाब में, 11वें बाब में इब्रानियों के पुराने वक्त से, अनूख से लेके तो आगे तक बहुत सारी चीजें दी गई हैं, लेकिन लेटेस्ट भी तो हमारे सामने है। क्या आज हमारा खुदा काम नहीं कर रहा? क्या आज रास्तबाज ईमान से जीता नहीं है? और ये बातें याद रखनी हमारे लिए बहुत जरूरी हैं। और पहले मैं आज कुछ वजूहात दूंगा कि किस वजह से हमारा गॉस्पेल शेप्ड माइंड नहीं बनता है, ठीक है। मगर इससे पहले कि हम आगे बढ़े, मैं चाहता हूं कि कुछ चीजें जो हैं वो आपके सामने आ जाएं। जरा फिलिपियन 2 बाब उसकी पहली से 11 है, जरा पढ़ दीजिए प्लीज। ये तकरीबन सबको आता होगा, ये बेस टेक्स्ट है एक तरह से। मैं इसको एक्सपाउंड ज्यादा नहीं करूंगा, कुछ वर्सेस बीच में दूंगा, लेकिन ये है कि आपको कौन पढ़ेगा, जिसके पास आया है वो जी जरा ऊंची आवाज में पढ़ दीजिए, वहीं से पीछे मुंह करके, ताकि सबको आवाज जाए। थैंक यू। खुदावंद के जिंदा मुकद्दस पाक कलाम में से फिलिपियों का 2 बाब उसकी पहली आयत से, बस अगर कुछ तसल्ली मसीह में और मोहब्बत की दिल जमाई और रूह की शराकत और रहमदिली और दर्दमंदी है, तो मेरी ये खुशी पूरी करो कि एक दिल रहो, यकसा मोहब्बत रखो, एक जान हो, एक ही ख्याल रखो, तफरके और बेजा फख्र के बायस कुछ ना करो, बल्कि फरोख्ती से एक दूसरे को अपने से बेहतर समझे। हर एक अपने ही अहवाल पर नहीं, बल्कि हर एक दूसरे के अहवाल पर भी नजर रखे। वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यीशु का भी था। उसने गर्जा इंसान खुदा की सूरत पर था, खुदा के बराबर होने को कब्जा में रखने की चीज ना समझा, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया और खातम की सूरत इख्तियार की और इंसानों के मुशाबा हो गया और इंसानी शक्ल में जाहिर होकर अपने आप को पस्त कर दिया और यहाँ तक फरमाबरदार रहा कि मौत, बल्कि सलीबी मौत गवारा की। इसी वास्ते खुदा ने भी उसे बहुत सरबुलंद किया और उसे वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला है, ताकि यीशु के नाम पर हर एक घुटना झुके, ख्वाह आसमानियों का हो, ख्वाह ज़मीनियों का, ख्वाह उनका जो ज़मीन के नीचे हैं, और खुदा बाप के जलाल के लिए हर एक जुबान इकरार करे कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है। आमीन।
اور میں نے اس کو تھوڑا سا شروع کرنے کے لیے اپنا اسٹارٹنگ ٹیکسٹ اس لیے بنایا ہے کہ اس میں ایک بات بڑی خوبصورت مائنڈ کے بارے میں لکھی ہے، اور وہ کیا ہے؟ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا۔ پھر ایکسپلین کیا کہ وہ جو خدا کی صورت کا تھا، خدا کے برابر ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا، بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خاتم کی صورت اختیار کی اور اس انسانوں سے مشابہ ہو گیا، اور وہ خدا کا کیسا وفادار رہا کہ موت بلکہ صلیبی موت کے بارے میں، پھر خدا نے اسے سربلند کیا، اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے آتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پہ ہمیں جو کرسچن مائنڈ ہے، یہاں پہ ہمیں جو انجیل نے جو خوشخبری کے اثر سے اور اس کی تاثیر سے ذہن بنا ہے، نجات ہماری جو ہے وہ کہاں واقع ہوتی ہے؟ اگر جسمانی طور پہ دیکھا جائے تو وہ ہمارے کون سے جسم کے حصے میں کے ذریعے سے کام کرے گی؟ ٹھیک ہے، جس کو ہم دل بھی کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، کہ دماغ، اور ابھی جو لفظ بولا بھائی نے میٹا نویا، کہ جو میٹا ہے آپ کا وہ نویا ہو جائے، وہ نیا ہو جائے۔ ٹھیک ہے، جب آپ کا مائنڈ جو ہے وہ چینج ہو جائے، وہ نیا بن جائے، جب آپ نئے سرے سے پیدا ہو جائیں، اور یہ صرف خدا کا پاک روح کرتا ہے، یہ کام اس کا ہے۔ میٹا نویا انسان کا کام نہیں ہے۔ انسان اگر کوئی کام کرے گا تو وہ دیر پا بھی نہیں ہوگا اور وہ درست بھی نہیں ہوگا، اور وہ تھوڑی دیر کے لیے رہے گا۔ انسان جو ہے وہ کیونکہ اسینشلی ہی از اے سنر، وہ جبلتی طور پہ خدا سے دور ہے، مینو بیچ گناہ دے جمیا میری مائی، اس لیے وہ والی چیز پروڈیوس نہیں کر سکتا، اس لیے خدا نے اس کو پروڈیوس کیا، خدا نے اس کو پرووائڈ کیا۔ میں کبھی کبھی ایک بات کہا کرتا ہوں کہ بہت ساری چیزیں جو کہ بہت مہنگی ہیں، جو مل نہیں سکتی ہیں، وہ خدا ہمیں مفت دے دیتا ہے۔ سورج کی روشنی مفت، آکسیجن بے شک ہم ڈرائیو کر کر کے اس کو بیچ بھی رہے ہیں، اس کی ضرورت بھی ہے، خیر ہاسپٹل میں بھی یوز ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کی ضرورت بھی ہے۔ پانی بھی آج کل ہم بوتلوں میں بند کر کے منرل واٹر کے نام سے بیچ رہے ہیں۔ میں نام سے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کبھی کبھی ٹیپ واٹر ہی پانی ڈالتا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ نجات جو ہے مفت ہے، کیونکہ وہ بیش قیمت ہے، اس کو خرید نہیں سکتے ہم، اور وہ مفت دی گئی۔ اور اس اعتبار سے جب ہم دیکھتے ہیں تو وہ مائنڈ کو چینج کر دیتی ہے، وہ ہمارا نظریہ ہی بدل دیتی ہے۔ یرمیہ 31 آیت سے لے کے 34 میں آیت تک جب ہم پڑھتے ہیں، ابھی ہم پڑھیں گے نہیں، تو وہاں پہ کیا لکھا ہے کہ خدا جو ہے یہ وعدہ دے رہا ہے کہ میں تمہارے ساتھ آخری دنوں میں کیا کروں گا؟ نیا عہد باندھوں گا، اور وہ عہد تمہارے دلوں میں لکھوں گا۔ پھر کسی کو کہنا نہیں پڑے گا کہ تم نیک کام کرو یا خدا کی طرف آؤ، بلکہ وہ خود بخود چاہیں گے۔ جب وہ دل پہ لکھا جائے گا، جب میٹا نویا ہو جائے گا، نیا بن جائے گا، جب گوسپل تاثیر کر جائے گی، انجیل تاثیر کر جائے گی آپ کے مائنڈ پہ، تب مائنڈ جو ہے وہ انجیل کی، جب ایک پین میں انک آ جائے گی تو تب وہ لکھنا شروع کر دے گا۔ ویسے لکھتے بھی رہیں گے تو وہ کچھ بھی نہیں نظر آئے گا۔ آج کل تو انک والے پین ہم کم استعمال کرتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کے بیچ میں سے اس کی وہ جو ریفل ہوتی ہے، میں اردو بول رہا تھا تو میں کہنے لگا تو اس کی نلی جو ہوتی ہے وہ نکال دیں گے تو پھر اس کے بیچ میں وہ آپ لکھ نہیں سکتے، اس سے بغیر سیاہی کے انک کے ساتھ لکھ کے کچھ بھی نہیں نظر آئے گا۔ سیاہی کا اندر ہونا بڑا ضروری ہے۔ اور گوسپل جب ہمارے مائنڈ کے اندر آ جاتی ہے، جب ہم اسے قبول کر لیتے ہیں، اور جب وہ اندر شک ہو جاتی ہے، تو پھر جب پین لکھتا ہے، پین کی نب جو ہے وہ خوبصورت وہ وہاں سے رائٹنگ کرے گی۔ تو اس لیے یہ بات بڑی ضروری ہے کہ ہم یہ یاد رکھیں کہ خدا کی یہ خواہش ہے کہ ہمارا مائنڈ بدلے، خدا کی خواہش ہے کہ ہم نجات یافتہ ہوں، لیکن کیا صرف خدا یہ چاہتا ہے کہ ہمارا ذہن بدلے؟ کیا خدا صرف یہ چاہتا ہے کہ پین میں انک آ جائے؟ اگر اس پین نے لکھنا نہیں تو کیا ہوگا؟ وہ انک سوکھ جائے گی اور وہ دوبارہ کام نہیں کرے گی۔ اس کو ضرورت ہوگی کہ وہ نئے سرے سے پیدا ہو، اس کو ضرورت ہوگی کہ اس کو صاف کیا جائے، وہ جو بے وفا ہو گیا وہ وفادار بن جائے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ اگر ہم بے وفا بھی ہو جائے تو بھی وہ وفادار رہے گا، کیونکہ خود اپنا انکار نہیں کر سکتا۔ اس کا انکار کرنے کا مطلب ہے آپ نے انک نکال دی، دھو دی، لیکن بے وفا ان کا مطلب انک سوکھ گئی، تو اس کو دوبارہ وہ گیلا کر کے
میرے عزیزو دل تو کرتا بڑی اسٹوریز آپ کو سناؤں لیکن میں جہاں نیسسری ہوا صرف وہی سناؤں گا کیونکہ کچھ پوائنٹس ہیں جو میں بہت امپورٹنٹلی آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. بہت ساری چیزیں ہیں جو رانگ ٹیچنگ غلط جو ہمارے سامنے اس وقت بھی اور ہمیشہ ہم نہ سمجھیں کہ آج کے زمانے میں ہی فالس ٹیچنگ آ رہی ہے, غلط تعلیمات آ رہی ہیں. غلط تعلیمات ہمیشہ رہی ہیں, خداوند مسیح سے پہلے بھی رہی ہیں, خداوند مسیح کے بعد بھی رہیں گی. فالس پروفٹس پہلے بھی رہے ہیں. یرمیہ نبی کو خدا نے کہا کہ تم کو بتا دے تم 70 برس کے لیے سیری میں جا رہے ہو, لیکن جو جھوٹے نبی تھے انہوں نے کیا کہا, ایسے 2-3 برس آپ رہو گے, خداوند تمہیں واپس لائے گا, بڑا پیار کرنے والا ہے, بڑا. تو گئے نا پھر 70 برس کے لیے. یرمیہ کو جیل میں ڈال دیا تھا انہوں نے اس بات کے کہنے پہ. تو ہمیشہ سے رہے ہیں. آج صرف فرق یہ ہے کہ آج ہم ان کو ریکگنائز بھی کر رہے ہیں. آج ہمارے پاس ریسورسز بھی ہیں, ہمارے پاس کلام بھی ہے, ہمارے پاس لوگ بھی ہیں, اور ہمارے پاس میڈیا بھی. کئی جگہ جیسے لکھا ہے اس کا دل بھر آیا, اس کے آنسو بہنے لگے. وہ اپنی موت پہ اس نے آنسو نہیں بہائے, لیکن دوسروں کے دکھوں کو دیکھ کے اور آنے والے دکھوں کو دیکھ کے آنسو بہاتا تھا. کمپیشنیٹ ہارٹ ہو جاتا ہے جس میں کے اندر انجیل کا کام ہوتا ہے. اور اگر آپ کا دل کمپیشنیٹ ہو, خداوند کے پاس آئے, خداوند اس کو روشنی دل دیتا. اور ہم اس قدر مٹیریلزم سے بہت کچھ کہا جا سکتا ہے, پر یہاں چھوڑوں گا, آپ اس پہ ڈسکشن کر سکتے ہیں. اس کے بعد مغروری. مجھے معاف کرنا, میں ایک جملہ بولنے لگا ہوں جو اکثر بولا جاتا ہے, لیکن میں اس پہ یقین تو نہیں کرتا, لیکن آکڑ ٹھیک ہے. اور ابھی مجھے کوئی ہمارے بزرگ ایک لطیفہ سنا رہے تھے کہ آکڑ ضروری ہو گیا, اس نے یہ لے لیا, مسلمان گیا اس نے یہ لے لیا, اور کرسچن گئے ہوئے کچھ نہیں تھا بچا, وہ آکڑی لے گیا. اور یہ صرف مسیحوں کی بات نہیں ہے, یہ جو گاسپل کا اثر جس مائنڈ پہ نہیں ہوا اس کے اندر یہ اکڑ ہوگی, وہ اکڑے گا. وہ یا تو کسی ایسی بات پہ اکڑے گا جو اچھی ہے اس میں, اور یا پھر ایسی بات پہ اکڑے گا جو بری ہے اس میں, یا اس میں ہے ہی نہیں ہے تو وہ ایسے ہی اکڑے گا, ایسے ہی شور مچائے گا. خالی بھانڈا بوتا. ارے بھائی آپ کو خالی رہنے کو کس نے کہا ہے؟ خداوند تو کہتا ہے روح سے معمور ہوتے جاؤ. خداوند تو کہتا ہے میں تمہیں پھل دوں گا. اس کے ہاتھوں میں دے, وہ چھانٹی کرتا ہے, وہ پھل اللہ کی وہ ڈالی. تو کیا ضرورت ہے ہمیں یہ محسوس کرنے کی کہ یار ہم کمتر ہیں اس لیے ہم ذرا اکڑ دکھا لیں. اور کبھی کبھی ہم ایک اور فالس کانفیڈنس لوگوں کو دیتے ہیں, ہم کہتے ہیں نہیں جی آپ کمتر نہیں, آپ کسی سے کم نہیں ہیں. چلو نہیں ہوں گے کسی سے کم. اندھوں میں کانا راجا بننے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. خداوند نے ہمیں 2 آنکھیں دی ہیں. خداوند نے ہمیں وہ آنکھیں دی ہیں جو اس کی آنکھیں ہیں, جو بند اور بودے کو دیکھ لیتی ہیں, وہ چھپی ہوئی ساری چیزیں دیکھ لیتی ہیں. اس کی آنکھیں پوری دنیا پہ ہوور کرتی ہیں. وہ اندھیرے میں چلتی ہوئی وبا کو دیکھ لیتا ہے, اس سے بچا لیتا ہے. وہ سیاح کے پھندے سے ہمیں بچا لیتا ہے. تاریکی میں ہمارے ساتھ کون ہوتا ہے جی؟ کیا صرف خدا ہوتا ہے؟ ایک اور بھی ہوتا ہے, وہ ہر جگہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے, لیکن جہاں سے وہ بھاگتا ہے وہ نور ہے. نور میں سے ہمیں گزرنا ہے, نور کو اپنے اندر لینا ہے. اس لیے یہ جو ہے نا مغرور, کلام کیا کہتا ہے, خدا مغرور کا مقابلہ کرتا ہے. God resists the proud but gives grace to the humble. فروتن بندے کو وہ توفیق بخشتا ہے, فضل کرتا ہے اس پہ. اور فریسی جب گیا تھا دعا کرنے اور محصول لینے والا, تو پھر آپ کو پتا ہے کیا ہوا. جو مغرور تھا اس کی دعا قبول نہیں ہوئی تھی, لیکن جو فروتن تھا, تو گاسپل شیپڈ مائنڈ گاسپل پہ بھی مغروری نہیں کرتا. خداوند ہمارا غرور ضرور ہے, مگر وہ ہمارا فخر ہے, غرور نہیں ہے, ہمارا فخر ہے. اور ہم نے
ہمیں بھی اس کا اگر فخر بننا ہے تو ہمیں بھی اس کی طرح اپنے آپ کو خالی کرنا پڑے گا، خالی کی صورت اختیار کرنی پڑے گی. بس جب کہ میں مالک اور خداوند ہو کے میں نے تمہارے ساتھ ایسا کیا تم بھی. گاسپل شیپڈ مائنڈ ہمیں مغروری سے بچاتا ہے، اور اگر کہیں مغروری آ رہی ہے تو اس کو روکنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ ہمارے مائنڈ کو جو گاسپل کی تاثیر ہے اس کو کیا کر رہا ہے، اس کو روک رہا ہے. اور پاکستان میں خاص طور پہ میں بات کروں گا، دنیا میں بھی لیکن خاص طور پہ پاکستان کی کلیسا کی ترقی کے رکاوٹوں میں یہ مغروری ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے. جس کو کلام آتا ہے وہ کلام آنے کی وجہ سے مغرور ہے، جس کو نہیں آتا وہ نہیں آنے کی وجہ سے بھی مغرور ہے. نہیں آتا تو نہیں آتا. آپ کو بھی ایسے لوگوں سے جو اس بات پہ اکڑتے ہیں کہ ان کے پاس کچھ نہیں. خداوند کہتا ہے تمہیں حکمت کی کمی ہو تو اس سے مانگو، وہ دے گا فیاضی سے بغیر ملامت کیے. گاسپل شیپڈ مائنڈ جھک جاتا ہے اور کہتا ہے ٹھیک ہے، اور خداوند بھی اس کے ساتھ کبھی کوئی زیادتی کر جاتا ہے. پتہ چلا تو مان جائے گا انہوں نے تو رہنے نہیں دیتا. اگر آج کہتا ہے نا اس کو رہنے دو کیونکہ میں نے اس کے لیے کچھ اچھا رکھا ہے، اور پھلیاں نہ کھا کیونکہ تیرے لیے بدا ہو رہے ہیں. تو پھلیوں کے لیے مرا چلا جا رہا ہے، پھلیاں کھا بدام سے کسی اور کو کھانے چھولے تھے تو گھر بدام دے. سنا ہے نا یہ وہاں پر کھانے چھولے گھر بدام دے. ارے بھائی خداوند آپ کو بادام لے رہا کھانے کے لیے. ہم کیوں دنیا کی مغروری اور دوسری چیزوں کو لے کے تو مرے جا رہے ہیں، پریشان ہوئے جا رہے ہیں کہ نہیں یہ بھی مل جائے، یہ بھی مل جائے، یہ بھی مل جائے، اور جو اصلی چیز پڑی ہے وہ نہیں لینی. میں ایک بچی کو جانتا ہوں جو امریکہ سے بڑی اچھی جگہ اس کی شادی ہوئی، وہ اپنی شادی توڑ توڑ کے واپس آ گئی. اس کی سہیلیوں نے اس کے کزنوں نے اس کو جا کے کہا کہ کیا ہوا ہے یار، نہیں بس ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا. ویسے میں اپنی نا ریتویل لے آئی ہوں، زندگی میں اپنی پھینک آئی ہوں، فیوچر اپنا تباہ کر رہی ہوں، لیکن میں ریتویل اپنی بچا رہی ہوں. یہ حال ہے ہمارا. تو ہمیں مسیح میں ہوتے ہوئے خداوند کی حکمت کے ساتھ اپنی روزمرہ زندگی میں مسیح کو ساتھ دے کے چلنا ہے. کلچر، اب کلچر میں بہت ساری چیزیں ہیں، ساری چیزوں تو ہم نہیں کر سکتے، لیکن مثال کے طور پر پاور ڈسپلے ہم بہت کرتے ہیں. ایک زمانہ تھا جب ہم بڑے ہو رہے تھے، اس ٹائم پہ کوئی بچہ پاس ہوتا تھا کلیکشن کوب لے کے دیتے تھے اور وہ پھر اس کا ڈسپلے کرتا تھا. آپ کے علاقے میں تو خیر بندوقوں کی بڑی ویلیو ہے، لاہور والے مصنوعی بنے ہوئے ہیں، لیکن ہم لوگ وہاں پہ بھی لے کے دے رہے ہیں. آج کے زمانے میں بھی یہی حساب ہے. فونز پہ ہم کتنی شو مارتے ہیں، تمہارے پاس جناب کون سا ہے، یہ فلانی جنریشن ہے فلانی. مجھے تو کبھی سمجھ بھی نہیں آتی یہ زبان کون سی بول رہے ہیں بچے. لٹرلی مجھے نہیں کئی دفعہ سمجھ آتی، کیونکہ ہمارے زمانے میں جو ہاٹ تھا نا، وہ چیز ہوتی تھی کہتے تھے ہاٹ، وہ آج کل کول ہے. لوگ کہتے ہیں کول. ہمارے زمانے میں جو تھا فینٹاسٹک ویری گڈ یار، لوگ کہتے ہیں وکیڈ دیٹس بیڈ، یعنی اچھا ہے. اس زمانے میں ہم جا رہے ہیں. پاور ڈسپلے ہمیں کرنے کا شوق ہے. اس وقت ہماری حکومت پوری کی پوری کس چیز کا شکار ہے؟ حکومت سے میری مراد صرف حکومت نہیں، اپوزیشن سارے لوگ. Everybody is trying to tell کہ میں کتنا پاورفل ہوں، اور کوئی کسی کی پاور کو اکنالج کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور خدا کی پاور کہاں ہے؟ کس کو سب بھول رہے ہیں. چرچز کے اندر افسوس کی بات ہے کہ جو دنیا کے نور ہیں جنہوں نے ان کو دکھانا تھا کہ پاور کو کیسے ہینڈل کرنا ہے، وہ خود پاور ڈسپلے میں پڑے ہیں اور کشمکش میں پڑے ہیں. اور کہاں پہ جا کے دکھا رہے ہیں؟ پلپٹ پہ نہیں، دعا میں نہیں، بلکہ عدالتوں میں. عدالتوں میں جا کے ہم اپنی پاور کو دکھا رہے ہیں.
ये बहुत बड़ी जजमेंट है पाकिस्तानी कलीसिया पे, खुदा की अदालत है ये। मेरा दिल भरा है इस बात से। हमें बहुत दुआ करने की जरूरत है अपनी कलीसिया और अपनी कलीसिया लीडरशिप के लिए। और सब के पीछे मटेरियलिज्म छुपा हुआ है। तो पावर हम दिखाते हैं लोगों को, जहां तक कि लोग रूहानी पावर को भी पावर डिस्प्ले के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। जो कोई बदबुओं को निकाल सकता है, जो जिस किसी की दुआ जो है खुदावंद सुन रहा है और उनको शिफा मिल रही है, अब वो जनाब बहुत बड़े हो गए हैं। छोटे मोटे लोगों को तो लिफ्ट ही नहीं कराते, उनके लिए तो दुआएं नहीं करनी। और यहां तक पूछा जाता है कि कितने वाली दुआ करनी है। ये सच्ची बात है, ये सच्ची बात है। इस किस्म की कुछ चीजों का मैं पर्सनल विटनेस हूं, पादरी होने के बावजूद विटनेस हूं। सब पैसे का खेल है, और पैसे के बाद बाकी सब चीजें खत्म कर जाती हैं। बड़े बड़े लोगों को, बड़े बड़ी पढ़े लिखे अच्छे खुदावन के खादमों को या खुदावन के लोगों को इस बात पे भी ना कर दी जाती है। वो कहते हैं हमारे घर खाना खाने, और वो कहते हैं हम 5 स्टार भी नहीं खाते, मेरे बच्चे तो कभी खाते नहीं है। और दुनिया के सामने हम पता नहीं क्या बने हुए। ये है पावर डिस्प्ले। ये खुदावंद आपको कुव्वत दे रहे हैं जिससे लोग शिफा पा रहे हैं, आप उससे अपना माली फायदा उठा रहे हैं। तो क्या हुआ था अलीशा के नौकर के साथ? क्या हुआ? क्योंकि उसने क्या किया था कि रूहानी कुदरत का फायदा मॉनेटरी पैसे में उठाने की कोशिश की। ये बात बहुत आपको याद है कि शमाउन जादूगर लेके आया था पैसे पतरस के पास कि ये ताकत जो इख्तियार तेरे पास है हमें भी दे दे। तो उसने क्या कहा था, तेरा पैसा तेरे साथ गारत हो, तू दुआ करके काश के खुदा तुझे बचा ले, तुझे माफ कर दे। तो हम तो खुदा के दिए हुए इख्तियारात को पैसों से खरीद रहे हैं। अब आप समझ जाएं, हम पैसे दे दे के उसे इख्तियार को लेने की कोशिश कर रहे हैं जो सिर्फ खुदा देते हैं। तो फिर गॉस्पेल शेप्ड माइंड कहां से आएगा? और ये इसलिए हो रहा है कि उनके पास है ही नहीं गॉस्पेल, उनको पता ही नहीं गॉस्पेल क्या है। गॉस्पेल को वर्ड्स में एक्सप्लेन करना गॉस्पेल नहीं है, गॉस्पेल को डीड्स में एक्सप्लेन करना, थॉट्स में एक्सप्लेन करना, ये गॉस्पेल है। वर्ड्स में तो आप किसी मौलवी साहब को भी दे दें, वो भी बता देंगे। आप किसी फिल्म एक्टर को दे दें, वो भी बता देगा। लेकिन उसको अपने कामों में और अपनी सोच में ट्रांसलेट करना और खुदावंद की मदद से करना, ये गॉस्पेल शेप्ड माइंड है। गॉस्पेल शेप्ड माइंड देना जानता है, लेना नहीं। वो लेता है बेशक जो खुदा उसे देता है, लेकिन वो देना जानता है। और इसमें सबसे बड़े मुर्तकिब इस चीज के कौन है? मैं पादरीस को तालीम देता हूं और मैं उनको ये कहता हूं कि देना सीखो। और मुझे किसी ने चैलेंज कर दिया, कहने लगा नहीं जी गुलाम में कहा लिखा है पादरी देते हैं ये वो। मैंने फिर लिखा के दे दिया, मैंने देखो पादरियों की विदाई की है, फिर कॉन्ग्रीगेशन की नहीं। मैं आप लोगों का जो भी सिस्टम है उसको चैलेंज नहीं कर रहा, मुझे नहीं पता क्या है। लेकिन मैं ये आपको बताऊं कि ये गिविंग सिर्फ डायरेक्टली की गिविंग नहीं है, पैसों की गिविंग नहीं है, ये एनर्जी की गिविंग है, ये टाइम की गिविंग है, ये कंपैशन की गिविंग है, ये आपके आंसुओं की गिविंग है, ये आपकी समझ की गिविंग है। आप जो कुछ जानते हैं वो बता रहे हैं, आप दे रहे हैं, आप वक्त दे रहे हैं लोगों को। आपके पास पैसे नहीं है। मुझे याद है जब मैं जानता मेरे पास पैसे नहीं होते थे, मुझे कुछ शादी को बुला लेता तो मैं सोचता था यार मैं क्या करूं, मेरे पास तो इतने पैसे नहीं है, जितने पैसे हैं उसमें मैं उतना बड़ा गिफ्ट इसको नहीं दे सकता जितना बड़ा वो शख्स है। तो शुक्र है खुदा ने मुझे इतना कॉन्फिडेंस दिया था कि मैं जाकर उन्हें कहता था जनाब आप मुझे ये बताएं मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ। नहीं नहीं बेटा साहब हो जाएगा। उस वक्त ये रिवाज नहीं था कि आप खाना वगैरह जो है वो आप कॉन्ट्रैक्ट पे दे दें। केटरर्स नहीं आते थे उस जमाने में, घर में बनता था सब।
تو پھر میں لوگوں کی دیکھیں بنواتا تھا, میں ان کے ساتھ. وہ ایک دفعہ مجھے یاد ہے پوری رات میں نلکا گھیرتا رہا, پانی بھر بھر کے دیوار کے دوسری طرف دیکھ پڑی تھی اس میں ڈالتا رہا. یمنا آباد میں اس وقت ریگولر پانی نہیں آیا ہوا تھا, اور پوری رات وہ کام میں کرتا رہا تاکہ وہ 28-29 دیکھیں جو بننی تھی ان کے لیے پانی پرووائڈ ہو جائے. یہ میرا کنٹریبیوشن تھا. اس کا صلہ مجھے یہ ملا کہ صبح اٹھ کے ایک بزرگ نے میری بڑی بےعزتی کی ساری رات تو نلکا ہی گھیرتا رہے, میں نیند ہی نہیں آئی. میرا دل تو کیا, میں ان کو کہوں کہ انکل جی سوری, میں تو نیندر سے ہی کاٹ سکے نا, مجھے تو پتہ ہی نہیں. ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں لوگوں کے لیے. 2 قدم چل لیجیے ان کے ساتھ. یسوع اماؤس کی راہ پہ ان 2 افسردہ دکھی نا امید بندوں کے ساتھ چلتا ہے, اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے, تو اس کو کہتے ہیں ہمارے گھر آ کھانا کھا. اور بعد میں وہ کیا کہتے ہیں کہ جب وہ ہم سے باتیں کرتا اور نوشتوں کے بھید کھولتا تھا تو کیا ہمارے دل جوش سے بھر نہ گئے تھے. اس نے کیا ان کو دے دیا تھا, صرف ان کے ساتھ چل کے کلام ہی شیئر کر رہا تھا, ان کو انکریج کر رہا تھا, ان کی سچائی کے بھید ظاہر کر رہا تھا. کبھی کبھی لوگوں کے دکھوں کو سن لینا ہی بہت ضروری ہوتا ہے. ان کے پاس بیٹھنا, بات کو سننا. ان کو پتا کوئی ہے جس کو ہم بتا سکتے. بائی دا وے, اگر آپ کے پاس کوئی ہے جس کو آپ بتا سکتے ہیں اس کو تنگ بھی نہ کرتے زیادہ, ان کو وہ بات میں آپ کی سنے نا, بتائیں, ضرور بتائیں, مگر ساتھ ساتھ اس کی بھی سنیں. اور یہ ہے شیوا گاسپل شیپڈ مائنڈ کا, کہ وہ لوگوں کی سنتا ہے, وہ دیتا ہے, وہ ٹائم دیتا ہے, وہ پیسے دیتا ہے, وہ انرجی دیتا ہے, وہ کھانا شیئر کرتا ہے. وہ دینے والے لوگوں میں سے ہے, گیور ہے. میں کیا کروں کہ خدا ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنوں. اس نے کیا کہا, جا اپنا مال اسباب میں بیچ کے غریبوں میں بانٹ دے, اور میرے پیچھے بولے. تو وہ سوتا ہو گیا اور چلا گیا. اس لیے فرینڈس کو بھی خیال میں رکھنا بڑا ضروری ہے. بائی دا وے, یہ ساری چیزیں یہ ساری کی ساری نہیں ہیں, لیکن میں آپ کو تھوڑا سا یہ دکھا رہا ہوں کہ اور بھی چیزیں ہیں. صرف ایک فوکس نہیں رکھنا ہم نے, باقی چیزوں کو بھی دیکھنا ہے. ٹرینڈز جو ہوتے ہیں ہمارے, سٹائلز جو ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اب مجھے بہت دفعہ لوگ کہتے ہیں, آپ نے دیکھا ہم بھی پادری صاحبان کے ساتھ ایسے ہی کرتے ہیں, اور اچھی بات ہے, یہ ہماری یہ فرض ہے کہ ہم پادری صاحبان کی عزت کریں, سب کچھ کریں. مگر جب میں کالج جاتا ہوں, میرے پاس میرے بیگ ہوتے ہیں, میرے اسٹوڈنٹس ہمیشہ کہتے ہیں سر ہم اٹھا لیں, اور میں کبھی کبھی ان کو اٹھانے دیتا ہوں, لیکن زیادہ تر میری کوشش ہوتی ہے میں خود اٹھاؤں. اب ٹرینڈ تو یہی ہے کہ جب میں بن گیا پادری, میرا ایک دوست ہے, وہ جب پادری بنا تو اس نے وہ یہ بھول گیا کہ باقی لوگ اس کے دوست احباب تھے, اسی کی ایج کے, کچھ اس سے بڑے بھی. تو چوگا پہنا ہوا, اپنا سٹول ڈالا ہوا, تو اسے کہنا نوجوان ادھر آؤ, یہ گلاس کا پانی تو دو مجھے. نوجوان نے پکڑ کے بےزتی کر دی, کیونکہ نوجوان اس کا لنگوٹیا یار تھا. اب مقصد کیا ہے کہ دیکھیے, سٹائل بھی آپ نے سوچ سمجھ کے اپنانا ہے. میں نے یہاں تک دیکھا ہے کئی دفعہ لوگ خیال نہیں کرتے کہ ان کو کون سا سٹائل اپنانا ہے. ایک بڑے بزرگ خادم تھے خدا کے, وہ کھانا کھا رہے تھے, اور ایک اور بڑے اچھے خادم ان کے پاس پہ کھڑے, اور کھانا کھاتے ہوئے انہوں نے ہڈی ہاتھ میں پکڑی تھی, انہیں سمجھ نہیں آ رہی ہے, ہلکے پلیٹ کے کنارے پر رکھ سکتے تھے. انہوں نے ہاتھ کیا, انہوں نے ان کے ہاتھ پہ اور میں اپنے سامنے دیکھ رہا ہوں, اور مجھے اتنا افسوس ہوا کہ یہ خدا کا خادم جو چوگے میں ہے, وہ اس خدا کے خادم کو جو دوسرا چوگے میں ہے اس کی یہ عزت کرتا ہے. ہمیں جہاں ایک طرف عزت کرنی ہے, وہاں دوسری طرف یہ بھی خیال رکھنا ہے کہ کچھ نہیں چلا جاتا کسی خدا کے خادم کا جو چوگے میں ہے یا کالر میں ہے, کہ وہ کسی بچے کے جوتی کا فیتا باندھ دے, کسی کا بوجھ اٹھا دے. لوگ ہمارا بوجھ ہر وقت اٹھاتے ہیں, اگر ہم اٹھا لیں گے تو کیا ہو جائے گا. میں کئی دفعہ بچوں کو اٹھاتا ہوں, اور وہ بچے ان کے ڈیپی گیلے ہوتے ہیں, ہاتھ میرا گندا ہو جاتا ہے, لیکن
उठाना जरूरी है। लोग तो कीमत दिखाते हैं बेचारे, इतने वो अच्छे और प्यारे दिलों के लोग हैं कि वो माफी मांग करेंगे पादरी साहब से। मैं कहता हूँ यार नहीं, ये मेरा अगर अपना बच्चा होता तब नहीं मैं करता। रियलिटी बेस्ड जिंदगी गुजारनी है। गॉस्पेल इनकरेजेस अस टू हैव अ रियलिटी बेस्ड लाइफ, अ रियलिटी बेस्ड लव। किधर है हमारी वो मोहब्बत जो हमारे दिल को बिल्कुल वो मोम कर दे और हम लोगों के लिए दुख रख सकें, लोगों के लिए प्यार रख सकें? क्या ये सब हमने सिर्फ जनाजों के लिए और दूसरे कामों के लिए रख छोड़े अपने आंसू? हमारे आंसू जो हैं वो हमारी खिदमत भी है, दिखावे के नहीं है सिर्फ कि हमने दुआ करते हुए बहुत आंसू बहाने हैं। बहाए जरूर, लेकिन लोगों के लिए रियलिटी में भी तो आपका दिल रोए। जो लोग पेरिश हो रहे हैं, ठीक है, रूहानी तौर पे दिल क्लियर हो रहे हैं, लेकिन जिन लोगों का रोटी नहीं है, जिनके पास पानी नहीं है, जिनके पास खाने को नहीं है, क्या उनके लिए हमारा दिल नहीं रोता? क्या गॉस्पेल, और ये मैं बाय द वे एवेंजेलिकल्स को खास तौर पे कह रहा हूं, जो स्ट्रॉन्ग एवेंजेलिकल्स हैं, क्योंकि मैं स्ट्रॉन्ग एवेंजेलिकल, जो बाइबल बेस्ड क्रिश्चियंस हैं, हम लोगों ने और हमारे बुजुर्गों ने एक बड़ी अच्छी ट्रेडिशन को देखा है, और वो क्या है कि कलाम मुकद्दस के हवाले से सारी बातें हों। अगर ये अप्रूव नहीं करता तो मत करें, मगर इसके साथ ही साथ ये भी याद रखें कि कलाम मुकद्दस हमें इनकरेज करता है कि हम अपनी रोटी भूखों को खिलाएं। अगर किसी को नंगा देखें तो उसको कपड़ा पहनाएं। मैं भूखा था, तुमने मुझे खाना खिलाया, मैं प्यासा था, तुमने मुझे पानी पिलाया, मैं कैद में था, तुमने मेरी खबर ली, मैं परदेसी और मुसाफिर था, तुमने मुझे अपने घर में उतारा। खुदावंद हमने कब किया? जब तुमने मेरे इन सबसे छोटे भाइयों में से किसी के साथ किया। तो हम रूहानियत और रूहानी इंटरप्रिटेशंस में ये भूल ना जाएं कि अमली तौर पे हमने क्या करना है, प्रैक्टिकली हमने क्रिश्चियनिटी को और गॉस्पेल माइंड को कैसे एक्सप्रेस करना है। जैसे मैंने शुरू में कहा था, और मेरा मतलब उन चीजों को कमतर करना नहीं है जो भाई मनोहर ने कही है, लेकिन जैसे मैंने कहा था कि अगर मौत का वक्त आ जाए तो हम हंस हंस के हरकत रवाएं, लेकिन अगर मौत का वक्त नहीं आता तो क्या बैठे रहें? क्या लोगों का खून चूसे? उस वक्त हमने कैसे बिहेव करना है, ये हमारी रोजमर्रा की प्रैक्टिकल जिंदगी है। और मैं इस सिलसिले में आखिरी बात एक और भी करूंगा, और वो है कि फरीसी जो थे वो क्या करते थे? वो समझते थे कि वो उनके बहुत ज्यादा शरीयत पे अमल करने से ही वो उनको निजात मिलेगी, ठीक है। और एक फैरिसेक इंटरप्रिटेशन वाला आज भी जो बंदा है वो क्या समझता है कि मैं पूरी तरह से कलाम पे अमल करूंगा तो इससे मुझे निजात मिलेगी, जबकि निजात जो है वो फजल से मिलेगी, वो मुफ्त है, वो ईमान लाने से मिलती है। रास्तबाज ईमान से जीता रहेगा, ना सिर्फ ईमान से निजात पाएगा बल्कि ईमान से जीता रहेगा, ठीक है। तो ये भी एक खतरा है कि हम बहुत ज्यादा इसको ऐसा ना बना देंगे कि शरीयत शरीयत शरीयत, तुमने ऐसे नहीं किया, तुमने जूती नहीं उतारी, तुम ऊपर आ गए हो, ये हो गया वो हो गया। हम इन बातों में बड़ा ख्याल। एक दिन मैं प्रीच कर रहा था, मैं बस थोड़ा सा रह गया, खत्म करूंगा। मैं प्रीच कर रहा था तो मेरे पास एक पर्ची आई नीचे से कि पादरी साहब मेहरबानी से आप तमाम लड़कियों को कहें अपने जिनके दुपट्टे सिर पर नहीं होते सिर पर दुपट्टे ले लें। मैंने कहा जी ठीक है। मैंने कहा जी मेरे पास पर्ची आई है और इसने मुझे याद दिलाया कि मेरी जिम्मेदारी क्या है। तमाम वो लोग जो जूतियां पहन के चर्च में बैठे हैं बाहर जाके जूतियां उतार, अब वो बंदा भी जूतियां पहन के बैठा हुआ था जिसने चिट लिख के भेजी थी। हमने अपने गिरबान में नहीं देखा कि एक शरीयत के हिस्से को हम कह रहे हैं कि पूरा करो, लड़कियां सिर पर दुपट्टा लें, लेकिन दूसरा शरीयत का हिस्सा जो है वो ये है कि आप जूतियां पहन के अंदर बैठे। एक्चुअली खुदावंद दोनों चीजों के लिए हमें हमारी निजात को उस पर बेस नहीं करता। हमारी निजात किस चीज पे बुनियाद रखती है? खुदावंद यीशु मसीह की मोहब्बत पे, उसके कफारे पे और उसके फजल पे। अच्छा, अब दूसरे हैं जो कहते हैं हाँ जी बिल्कुल ठीक है, खुदावंद तो इतनी मोहब्बत करने वाला है, इतना प्यार करने वाला है, इतना पुरफजल है
کہ وہ کسی کو سزا نہیں دے گا, آخر میں سب لوگ بچ جائیں گے. یونیورسلسٹ. اب ہمیں تو بڑا اٹریکٹیو لگتا ہے, اور آج کل یہی حال ہے. میڈیا ایونجلسٹ جتنے بھی ہیں دوسرے, ان سے بات کرو, ان سے پوچھو. جو آسٹین سے جیسے پوچھا گیا, بائی دی وے سوری اگر وہ کسی کا ہیرو ہے, جو آسٹین سے پوچھا گیا, لیری کنگ نے پوچھا کہ کیا مسیح پہ ایمان لائے بغیر, یا کیا مسیح ہی صرف نجات کا رستہ ہے, جو کوئی اس پہ ایمان نہیں رکھتا کیا وہ جہنم میں جائے گا؟ تو اس کا جواب کیا تھا, کسی کو پتا ہے؟ صرف یہ نہیں تھا, اس کے پورے ایکسپریشن کے ساتھ بڑی مشکل سے جا کے اس نے کہا تھا I just think only God knows یہ وہ. اور بھائی وہ اتنے کروڑوں روپے اور جیٹس اور یہ ساری چیزیں کہا کہ جمع کر رہے, if you don't know a basic thing like that. لوگوں کی سمارٹنس دیکھ کے, لوگوں کے آئیڈیاز دیکھ کے, لوگوں کے کوائرز کو دیکھ کے, لوگوں کے کوائرز پلیز بی کیئرفل. بہت اچھا گائیں, بہت اچھا گائیں, مگر صرف چرچ کے سرخی پاؤڈر کے لیے اچھا نہ گائیں. اس چرچ کی کوائر بڑی اچھی ہے, اگر وہاں سے نجات نہیں لوگوں کو ملی تو کوائر کا کیا فائدہ ہوگا؟ And by the way, نجات صرف سرمن سے نہیں ملتی, بلکہ ہر کوئلہ جو سلگا ہوا یہاں بیٹھا ہے وہ اس جگہ کی گرمی کو انکریز کرے گا. ہر ایک کوئلہ انگیٹھی میں جو ہے وہ اس کی گرمی کو کنٹریبیوٹ کرتا ہے. اور اگر آپ ایک چھوٹا سا کوئلہ جل رہے ہیں اپنی جگہ, تو جلنا ہی آپ کا کام ہے. کوئلے کا کام کیا ہے؟ مجھے رہنا نہیں ہے کہ جو بجھا ہوا کوئلہ اسے صرف دیوار کالی کی جا سکتی ہے, یا دانت چمکائے جا سکتے ہیں. آج کل تو کوئی نہیں چمکاتا. نو آفینس ٹو دی ڈینٹسٹس, کہیں گے بھائی صاحب کیا سکھا رہے ہیں. تو میرے عزیزوں, یہ بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ہم نہ تو یونیورسلسٹ بنے, اور نہیں کوئی گل نہیں کہ خدا ہم بڑا پیار کرنے والے ہیں. اینڈ میں انہیں لوگوں کو یہ کہتا ہوں, میں کہتا ہوں چلو یاد تمہاری بات مان لیتے ہیں. فرض کر لو کہ آپ کہتے ہیں خداوند آخر میں آپ کو بچا لے گا, وہ اتنا پرقدر ہے, آپ کو کچھ نہیں ہوگا, چلو ٹھیک ہے. آپ شور ہو؟ یہ شور تو نہیں ہے. تو میں نے کہا پھر اپنی آخرت سے اور رزق میں کیوں نہ, کیوں نہیں مان لیا, کیوں نہیں خداوند کے ساتھ چلتے؟ جو کنفرمڈ ہے, جو کوئی ایمان ہے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ. یسوع کے خدا کے بیٹے کی, خدا کے کلمے کی جو مجسم ہوا, اس کی زبان سے یہ بات نکلی ہے. جو چیز کنفرمڈ ہے اس پہ ہم اپنا فیوچر بیس کریں گے. جو چیز ہم سوچتے ہیں تو رسک کیوں لیتے ہو؟ fasten your seat belt. Why take the risk? یہ ہے انجیل, یہ ہے گاسپل شیپڈ مائنڈ, جو اپنی سیٹ بیلٹ کو فاسن کرتا ہے, جو اپنی زندگیوں کو ایک کنٹرول کو خدا کے ہاتھوں میں دیتا ہے. بچوں کا ایک گیت تھا, بیٹا میں نے آپ سے یہ جو ریڈنگز تھیں وہ ابھی نہیں کروائی ہیں, لیکن جو میں نے ریڈنگز دی ہیں آپ کو وہ فالس ٹیچنگز پہ تھیں, اور چونکہ ٹائم کو میں دیکھ رہا تھا اس کے مطابق میں چلنے کی کوشش کر رہا ہوں. تو لیکن ایک دو ریڈنگز میں ضرور چاہوں گا کہ ہم کر لیں, اور وہ پہلے ہے غلطیوں پہلا باب 6 سے 9 ہے. غلطیوں پہلا باب 6 سے 9 ہے. اس کو ملی ہے Galatians 1:6-9. اس کے بعد جو ہے وہ تیار رہیں. رومیو 8:7 آئے. ہاں جی, غلطیوں پہلا باب 6 سے 9. میں تعجب کرتا ہوں کہ جس نے تمہیں مسیح کے فضل سے بلایا, اس سے تم اس قدر جلد پھر کر کسی اور طرح کی خوشخبری کی طرف مائل ہونے لگے. مگر وہ دوسری نہیں, البتہ بعض ایسے ہیں جو تمہیں گھبرا دیتے اور مسیح کی خوشخبری کو بگاڑنا چاہتے ہیں. لیکن اگر ہم یا آسمان کا کوئی فرشتہ بھی اس خوشخبری کے سوا جو ہم نے تمہیں سنائی کوئی اور خوشخبری تمہیں سنائے تو ملامت ہو. جیسا ہم بیشتر کہہ چکے ہیں ویسا ہی اب میں پھر کہتا ہوں کہ اس خوشخبری کے سوا جو تم نے قبول کی تھی اگر کوئی تمہیں اور خوشخبری سناتا ہے تو ملامت ہو. کیا کہ خوشخبری کے علاوہ بھی کوئی خوشخبری ہے؟
और वो खुशखबरी है जो आप सुन रहे हैं जोएल ऑस्टीन जैसे लोगों से। वो खुशखबरी वो नहीं है जो यीशु की है, और वो यीशु की खुशखबरी आपको कलाम में से मिलेगी। और इसलिए अपने आप को फॉल्स टीचिंग के पीछे मत लगाएं, मालूम करें कि फॉल्स टीचिंग क्या है। किसी को क्रिटिसाइज करने की बात नहीं है, अपने आप को बचाने की बात है, और फिर औरों को भी गोया आग में से झपट के बचा लेने की बात है। ये 8वें बाब की 7वीं आयत भी पढ़ लें, रोमियो 8 बाब 7 आयत। इसलिए कि जिस्मानी नीयत खुदा की दुश्मनी है, क्योंकि ना तो खुदा की शरीयत के ताबे है ना हो सकती है। जिस्मानी नीयत क्या है? खुदा की दुश्मनी। और हेडोनिज्म क्या कह रहा है? वो कह रहा है जिस्मानी नीयत की बातों को सही करो, प्लेजर सीख करो। खुदा जो बहुत मोहब्बत करने वाला है वो किसी को दर्द नहीं देता, इसलिए जिस चीज से दर्द मिलती है वो खुदा की तरफ से नहीं है। और खुदावन कह रहा है कि अपनी खुदी से इनकार करो, अपनी सलीब उठाओ और मेरे पीछे बोलो। तो अब हम किसकी माने? जो आप अभी पढ़ी गई थी, किसकी माने? तुम्हारी मानेंगे, खुदा की माने। दुनियावी खुशखबरी को गले लगाएं या जो खुदा ने खुशखबरी दी है उसको गले। हम अपने सिरों को खुदा की हुजूर झुकाएं। खुदा हमारे आसमानी बाप, हम इस वक्त तेरी हजूरी में आते हैं, तेरे हजूरी में दुआ करते हैं कि तू हमें तौफीक दे कि हम अपनी अमली जिंदगी में और हम अमली सोच में, अपने कल्चर में, अपने खानदानों में, अपने रिलेशंस में, अपनी सोचों में खुदा तेरी इंजील को मुकद्दम जाने, तेरे कलाम को मुकद्दम जाने। दुनिया तेरे कलाम पे हमले करती है और वो उस पर चलने की इजाजत नहीं देती, लेकिन तू हमें चाहता है कि हम तेरे कलाम के मुताबिक चलें। हमें कलाम पढ़ना सिखा, हमें इस पे अमल करना सिखा, और सादा तरीके से रोजमर्रा जिंदगी में इंजील हमारी जिंदगी का महत्व करें। हमारी दुआ को सुनो, कबूल कर, उसी यीशु के नाम से मांगते हैं।